السلام عليكم. السلام عليكم. مو از نجف ايرپورٹ بدر مشنی دم سات سوای پاکستان دیگه ازج ملک پاسپورٹ جمع نه مشنه خدا خبری پاکستانی اچ کار کرده ده اینجی صرف از پاکستانی هر کس پاسپورٹ جمع نه دیگه هر ملک کی ما از نه پاسپورٹ جمع نه مشه پاکستانی انٹری مشنه گینٹا گینٹا اور پاکستانی کس تھا پاسپورٹ شم جمع مشا صرف ویزر تاویل چمنا پاسپورٹ واپسی از ایئرپورٹ کے امادن بزمی دہ شاہ جی آپ اس بارے میں کیا بتا رہے ہیں پاکستانیوں کا کیوں پاسپورٹ جمع ہو رہا ہے پاکستانیوں کیونکہ ڈینگی وغیرہ زیادہ مارتے ہیں آتے ہیں تو واپس نہیں جاتے تو ہمارا ملک بدنام ہوا ہوا ہے اس ملک میں اور بہت افسوس کی بات ہے کہ ہمارے پاسپورٹ ان لوگوں نے جمع کر لیے کیونکہ نہیں ہونے چاہیے تھے صحیح مرضی چلو ہم پاکستانی کو ہدایت دے آمین آمین خیر کرے اور باقی سب ٹھیک ہے چلو اوکے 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 وہی طرف کربلا پیدل پیدل گرمی زیادہ بس ان شاء اللہ رسیدہ پیش بڑے گا ڈیڑھ مہینے حرم مولا عباس 6 بجے شام ہوئی عراق مور رسیدے گئی شوف ما زيادة مثلا بس هي خلاص